अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जल्दी आराइन के लोगों पर, जो कि जिनकी शादी पहले बहुत जल्दी जल्दी हो जाती थी। जब वो 16-17 साल के या 14-15 साल के भी होते थे तो उनकी फटाफट शादी हो जाती थी। लेकिन जल्दी आराइन में और उसके आसपास कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी एज को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है। उनको लगता है कि पता नहीं हमारी एज बढ़ती जा रही है, तो वो कुछ भी आके बोलते रहते हैं। तो ऐसी ही एक औरत है साजिदा। जितना उसकी एज बढ़ती जा रही है उतना ही वो छोटी छोटी बनती जा रही है। ये आप सब लोग देख रहे हैं और मैं भी देख रही हूँ। अच्छा, मेरी कुछ दिनों से तबीयत जो है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, इस वजह से मैंने थोड़े दिन दो दिन आई थिंक मैंने वीडियो नहीं बनाई है। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे इतनी सारी दुआएं दी। तो खैर, अभी हम सिर्फ टॉपिक पे बात करते हैं और थोड़ी सी बात हम करेंगे जल्ले आराइन की सबसे नाकाम यूट्यूबर, जो कि बज़ाहिर हम सब लोगों को लगता है कि सबसे कामयाब है, क्योंकि 3 लाख जिसके सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन वो नाकाम है क्योंकि अभी तक घर नहीं बना पाई। जिनके घर वो दावत पे जाते हैं, उनके गांव में वो लोग रहते हैं, उन सब लोगों के भी घर बन गए हैं। लेकिन बेचारी हमारी मासी डेली रूटीन वाली आंटी, वो अभी तक जो है बस नॉर्मल सा घर बना पाई है। अभी उसने इतनी तरक्की नहीं की, और तरक्की करने के लिए उसने जो है अभी एक बहू ढूंढ के लाई है। और अभी उस बहू ने जो है वो मोर्चा संभाल लिया, उसने सबको मना कर दिया। बहू ने, अनम ने जो है ना, वीडियो बनाने से सबको मना कर दिया कि अब कोई वीडियो नहीं बनाएगा, ख़बरदार, अब मैं आ गई हूँ, अब मैं वीडियो बनाऊँगी। अदनान अब कोई वीडियो नहीं बनाएगा, और डेली रूटीन वाली आंटी भी अब मेरा ख्याल है वीडियो नहीं बनाएंगी। बहू आ गई है, जिस वजह से शादी करके लाई हैं, इतनी तजर्बाकार, इतनी मतलब अच्छी खासी बंदी लेके आई हैं वो। मतलब आप मेरा समझ रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो वो इसी वजह से लेके आई हैं कि उससे व्लॉगिंग करवानी है, और उसने आते साथ ही मोर्चा संभाल लिया है। तो इसी पे मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोग फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। और उनकी एज, उनकी जो है ना, डेट ऑफ बर्थ वो 1984 की है, और मेरी डेट ऑफ बर्थ 1988 की है। तो अगर फिर भी आप लोगों को यकीन ना आए ना, आईडी कार्ड फिर दिखाएंगे ऐसे, तो आप खुद सोचिए। वो कहते हैं कि मेरी 1984 की एज है, और मेरे ना बहुत कम उम्र में मेरी शादी हो गई थी। मतलब कि 16, 17, 18 साल के थे जब इनकी शादी हो गई थी। और माशाल्लाह से अब जो बड़ी बेटी है ना, उनकी शादी भी करनी है। अब करें, यही 12वें महीने में करें या पहले महीने में करें, तो वो करेंगे। माशाल्लाह से वो भी नौजवान है, 16-17 साल की है। यहाँ से अंदाज़ा आप लगाएं कि 1984 में इनकी पैदाइश हुई थी, और 1907 में इनकी शादी हुई थी। 7 में या 8 में, ऐसे ही बता रहे थे। तो फिर आप खुद सोचिए कि बच्ची माशाल्लाह से 16-17 साल की है, तो उनकी शादी करनी है उस पे। 1984 में वो पैदा हुए हैं और 1907 में उनकी शादी हुई है। कितने जादूगर किस्म के लोग हैं ये जल्ले आराइन वाले, कि कुछ भी आके बोलते जाते हैं, बोलते जाते हैं, बोलते जाते हैं, और लोग इनकी बातों पे गौर नहीं करते, और ये व्यूज़ बटोर जाते हैं। और लोग इनसे पूछते ही नहीं है, लोग इन पे वीडियोज़ नहीं बनाते, लोग इनके खिलाफ आवाज़ भी नहीं उठाते, क्योंकि फिर लोगों को इन्फॉर्मेशन कौन देगा गाइसो। इन्फॉर्मेशन का भी तो सवाल होता है ना, कि इन्फॉर्मेशन कहाँ से आएगी, कि किसके घर में क्या हो रहा है, किसकी बीवी जो है वो नाराज़ हो के किसके घर में आई हुई है, अपनी नंदों के घर में आई हुई है। ये कहानियाँ कहाँ से आएंगी अगर हम इन छोटी छोटी बातों को पकड़ने बैठ गए। तो खैर, जिन पे बात करनी चाहिए उन पे बात कोई नहीं करता, और जो लोग वीडियोज़ में नहीं आते उनका घर ख़राब करने की कोशिशें की जाती हैं। इसे लोग कहते हैं रिएक्शन वीडियो। भाई, हम तो रिएक्शन वीडियो बनाते हैं, ठीक है जी, आप बनाएं रिएक्शन वीडियोस, लेकिन लोगों के घर तो ना ख़राब करें। जो लोग वीडियो में नहीं आते, जिनका कभी हमने कोई जिक्र नहीं सुना, उनके नाम ले लेंगे तो कम अज़ कम आप लोग रिएक्शन वीडियोज़ ना बनाएं। वो जनाब जल्ले आराई में जितने भी घर हैं ना, जितने भी घर हैं, अब वो उनमें से कोई अगर यूट्यूब पे है नहीं है, उनके मसलों को हमने डिस्कस करना है। हम उनकी माँ बन के बैठी हुई हैं, हम उनके सारे मसले हल करेंगे, वो चाहे वीडियो में आए या ना आए। ये आजकल जो है ना, रिएक्शन चैनल, एक आज चैनल पे ऐसा कुछ हो रहा है। खैर, मैं अपने टॉपिक के हवाले से बात करती हूँ, जिस पे बात करनी चाहिए और जिस पे बात करना बनता भी है। सबसे पहली बात तो ये है
کہ 1984 کی اگر ان کی ڈیٹ آف برتھ انہوں نے بتائی ہے، اپنے شوہر کی 1984 کی انہوں نے ڈیٹ آف برتھ بتائی ہے، اور 1907 اگر انہوں نے غلطی سے کہہ دی ہے، حالانکہ وہ 2007 کہہ رہی تھی، شاید ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ 2007 کہہ رہی ہوں گی اور غلطی سے 1907 نکل گیا، کوئی بات نہیں. لیکن مسئلہ تو یہاں پہ ہے نا کہ اگر 2007 کا بھی وہ کہہ رہی تھی کہ 2007 میں ان کی شادی ہوئی تھی جب وہ 16-17 سال کے تھے، تو پہلے آپ کیلکولیٹ تو کر لیتی نا، سمپل سا کیلکولیشن ہی کر لیتی کم از کم. میرے جیسی بندی بھی 2 سیکنڈ میں کیلکولیشن کر کے آپ کو بتا سکتی ہے کہ 2007 میں بھی مطلب اگر اب 2007 کا کہہ رہی تھی اور 1907 آپ کے منہ سے غلطی سے نکل گیا، تو 2007 میں بھی آپ کے ہسبینڈ 16 سال کے نہیں تھے، وہ 23 ایئرس کے تھے. ایک تو کیوں پتہ نہیں، اچھا جو لوگ نا اچھے خاصے لوگ ہوتے ہیں، میچور آدمی ہوتے ہیں، وہ بھی جلا آرائیں والوں کے ساتھ رہ کے نا وہ بھی ان کے جیسی ہو جاتے ہیں. ان لوگوں کو سمجھ نہیں آتا کہ ہماری آڈینس نے ہماری ایج کا کرنا کیا ہے. اگر مطلب آڈینس کو ہم ایج بتا رہے ہیں تو انہوں نے کیا کرنا ہے، وہ کیوں مطلب الٹی سیدھی آ کے باتیں بتاتے ہیں یا ایسے کچھ بھی آ کے بولنا شروع کر دیتے ہیں چھوٹی چھوٹی بن کے. کیا آپ نے ماڈلنگ کرنی ہے، کیا کرنا کیا ہے، اس چیز کا مطلب کیا ہے؟ مطلب اگر وہ 16 سال کے تھے جب ان کی شادی ہوئی تھی، وہ 16 سال کے تھے اور آپ میرے خیال سے فیڈر پیتی ہوئی بچی تھی تب، تو کیا کرنا ہے ہم لوگوں نے؟ ہم نے آپ سے ماڈلنگ کروانی ہے. لیکن نہیں، یہ کہتی ہے میں آئی ڈی کارڈ دکھانے کے لیے بھی تیار ہوں. تو اگر ایسی بات ہے تو دکھائیں اپنا آئی ڈی کارڈ ہمیں. مجھے یقین نہیں آ رہا، مجھے سچ میں نہیں یقین آ رہا کہ آپ اتنی چھوٹی تھی جب آپ کے ہسبینڈ کی فرسٹ شادی ہوئی ہوگی، تو آپ اتنی چھوٹی سی رہی ہوں گی. تو آپ پلیز مجھے اپنا آئی ڈی کارڈ دکھائیں اور ہم سب کو دکھائیں. ہم سب دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ ابھی مطلب کتنی چھوٹی ہیں. تو ضرور ہم لوگ دیکھنا چاہیں گے آپ کا آئی ڈی کارڈ. مطلب آئی ڈی کارڈ کے چکر میں اور اپنی ایج کو وہ بتانے کے چکر میں آپ اتنی باولی ہو گئی کہ آپ نے اپنے ہسبینڈ کی وہ پیدائش سے بھی پہلے ان کی شادی کرا دی. اتنی آپ باولی ہو گئی. تو یقیناً ہم لوگ سب لوگ دیکھنا چاہتے ہیں پھر آئی ڈی کارڈ. آپ کا بھی دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کے ہسبینڈ کا بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اور آئی ڈی کارڈ ہم جلے آرائیں والی جو ماسی ہیں نا، ان کی بہو کا بھی دیکھنا چاہتے ہیں. ہم سب لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کے اوپر بھی کافی ساری اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں اور پھر وہ جواب بھی دیتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ نہیں میں صرف 2-3 سال ہی بڑی ہوں، زیادہ بڑی نہیں ہوں میں. مطلب عدنان بھائی صاحب جو ہیں وہ اگر 20 سال کے ہیں تو میں 22 سال کی ہوں. تو ان کا بھی ہم آئی ڈی کارڈ دیکھنا چاہتے ہیں کیونکہ کچھ لوگ ہیں جو انفارمیشن اندر کی لیک کرتے ہیں، بتاتے ہیں. آپ کے گاؤں کے لوگ ہیں جو کہ شاید سعودیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا کہیں مطلب کہیں ایسا لگتا ہے کہ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں باہر، اور وہ بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ یہ تو اتنی زیادہ بڑی ہے. اور اس نے دیکھے نا بڑے ہونے کا ثبوت بھی دے دیا ہے. اب ایس کے ٹی بات کرے تو مطلب پھر آپ لوگ تنقید کریں گے کہ یہ آپ نے غلط بات کی، لیکن اس نے بڑے ہونے کا ثبوت دیا ہے. اس نے ابھی عدنان کی کفالت خود کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اپنی ساس کو اس نے خود پالنے کا فیصلہ کیا ہے. اس نے فیصلہ کیا ہے کہ اب میں ویڈیو بنایا کروں گی. کیونکہ جب تک عدنان بھائی صاحب کی شادی نہیں ہوئی تھی تو ہماری ڈیئر آنٹی جو ہیں وہ کھال پہ جا کے کپڑے واش کرتی تھی اور کافی زیادہ ان کو مسئلہ ہوتا تھا. اب بہو آئی ہے تو اس نے بڑے ہونے کا ثبوت دیا ہے. وہ اپنی ساس کے لیے مشین لے کے آئی ہے. حالانکہ اس کے اپنے گھر میں مشین نہیں ہے، اس کی ماں کے پاس مشین نہیں تھی، لیکن وہ اپنی ساس کے لیے لے کے آئی ہے. ساس صاحبہ اگر چاہتی تو خود سے بھی لے سکتی تھی پہلے، مطلب اگر وہ چاہتی، اور اگر ان کے دیور جی چاہتے تو وہ خود سے بھی لے سکتی تھی، لیکن نہیں، انہوں نے بہو کا انتظار کیا. بہو نے آ کے ان کو جو ہے نا اس طرح کی سہولتیں فراہم کی. اور آج دیکھیں آپ کہ بہو نے مزید بڑے ہونے کا ثبوت دیا. بہو نے جو ہے اتنی آسانیاں پیدا کر دی آنٹی کے لیے کہ آنٹی اب بیٹھ کے کھائیں گی. اب آنٹی بیٹھ کے کھائیں گی کیونکہ پہلے انہوں نے ابرار لوگوں کا گھر بنایا، اتنی محنت کی کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے. مطلب ہر طرح سے انہوں نے محنت کی، اتنی مشکل دن انہوں نے گزارے، بچے اکیلے خود اپنے دم پہ انہوں نے پالے. اور اب جا کے ان کو تھوڑا سا سکون ملا ہے کیونکہ اب بہو وہ ایسی لے کے آئی ہیں جو ان کو بٹھا کے کھلائے گی، جس کو پہلے سے ہی ولاگنگ کا ایکسپیرینس ہے. تقریباً 3-4 سال سے وہ کیمرے کے پیچھے رہ کے ولاگ بناتی رہی ہے. اسے تھمبنیل بنانے بھی آتے ہیں، اسے ٹائٹل ٹیگ ہر چیز اسے پتہ ہے.
ایوری تھنگ، اسے ہر بات کا پتہ ہے، جتنی بھی معلومات ہوتی ہے نا یوٹیوب کے حوالے سے، اتنا ڈیلی روٹین والی آنٹی کو نہیں پتہ جتنا ان کی بہو کو پتہ ہے، اور اتنا ڈیلی روٹین والی آنٹی کے بیٹے کو بھی نہیں پتہ، کیونکہ بیٹا بھی چھوٹا ہے نا، وہ تو مطلب جو ہماری بھابھی ہیں وہ تو بڑی ہیں نا، انہوں نے تو بڑے ہونے کا ثبوت دیا ہے نا، وہی تو میں بات کر رہی ہوں گائزو، وہی تو میں بات کر رہی ہوں کہ انہوں نے بڑے ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ ورنہ ویڈیوز تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ عدنان بھائی صاحب بھی بہت اچھی بناتے ہیں، گاؤں میں ان کا چینل بہت تیزی سے گرو کر رہا ہے، آپ سب لوگوں کو پتہ ہے، لیکن ان کی وائف نے بڑے ہونے کا ثبوت دیا ہے، غلط سائڈ پہ اس چیز کو نہیں لے کے جانا آپ لوگوں نے۔ چلیے جی، فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔